बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। सबसे पहले खबर आपको ये देनी है, आप जानते हैं कि कल मखसूस नशिस्तों का जो केस है उसका फैसला महफूज हो गया, लेकिन उससे पहले अभी वो फैसला सुनाया नहीं गया। आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट सुप्रीम कोर्ट से है। अगर दूसरे लफ्ज़ों में कहा जाए कि काजी फायज ईसा साहब की भरपूर तसल्ली आज हो गई है तो ये कहना गलत नहीं होगा। उसकी मिसाल देता हूँ। उस दिन मतीउल्लाह जान कह रहे थे और हसनात मलिक का तज्जिया ये था कि जब तहरीक इंसाफ का नाम आता है या 13 जनवरी के बल्ले के निशान का छीनने वाला फैसला आता है तो काजी साहब जज्बाती हो जाते हैं। हमने देखा कि किस तरीके से फुल कोर्ट की समाअत के दौरान काजी साहब के हवाले से जब भी कोई तहरीक इंसाफ की बात करता था तो वो कहते थे तहरीक इंसाफ तो हमारे सामने नहीं, उसका नाम ही ना ले। फिर नियाजुल्लाह नियाजी साहब जो हैं उन्होंने कहा था कि हमें आपके ऊपर एतराज़ है, और उनका सिर्फ मुझे एतराज़ नहीं है, अडियाला वाले को भी एतराज़ है। इस मामले के ऊपर सलमान अकरम राजा साहब को फिर रोस्टम के ऊपर बुलाया गया। ज़ाहिर है वो इमरान खान को वहाँ रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे, वो कमल शोज़ब को रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो उनका आपको भी एतराज़ है, तो उनका माय लॉर्ड मुझे एतराज़ नहीं है। फिर उसके ऊपर तनकीद हुई और भरपूर तनकीद हुई, और तनकीद ये थी कि आपकी पॉलिसी क्या है, कि आप खड़े हैं सारे एक तरफ। अगर आपने काजी फायज ईसा साहब के ऊपर अदम एतमाद करना है तो आप खुल के अदम एतमाद करें। फिर इमरान खान से मुलाकात हुई और अली अमीन गंडापुर ने जलसे में खड़े होकर कहा कि इंसाफ का तकाजा ये है कि काजी फायज ईसा साहब हमारे केसेस से अलग हो जाए। रऊफ हसन खुल के बात कर रहे हैं कि इतने केसेस आए, कोई ऐसा केस जो काजी फायज ईसा साहब के सामने तहरीक इंसाफ या इमरान खान का लगा हो और उसमें रिलीफ मेरिट के ऊपर मिला हो। रिलीफ नहीं कहना चाहिए, इंसाफ मिलाओ इस बुनियाद के ऊपर कि यार ये बनता है। टेक्निकलिटीज पे तो आप हमेशा खेल सकते हैं। तो आज अमली तौर पर इमरान खान ने एक सरप्राइज दिया। सरप्राइज ये है कि उन्होंने अब इस तरीके से नहीं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया, वकला ने कह दिया तो काजी साहब ने ज़रा आगे से इस लहजे में इस तरह से कहा, तो वकील साहब ने कहा मैंने तो प्रैक्टिस करनी है सुप्रीम कोर्ट में, मैं अगर काजी साहब के ऊपर एतमाद कर दूंगा तो मेरे तो 20 केस इनके सामने लगे हुए हैं, तो मेरा पूरी की पूरी क्लाइंटेज जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। तो वो बेचारा ज़रा डाउन हो जाता है। तो आज इमरान खान ने इन सब का ये शिकवा दूर किया, तसल्ली करवाते हुए इन राइटिंग उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को आज आगाह कर दिया है। और इन राइटिंग जो आगाह किया है उसके अंदर यह है कि उन्होंने काजी फायज ईसा साहब के ऊपर बतौर चीफ जस्टिस और बतौर जज अदम एतमाद का इजहार कर दिया। मेरे ख्याल से ये जज साहब के लिए भी कोई अच्छी बात नहीं होती कि आपके ऊपर एक पार्टी कहे मुझे आपसे इंसाफ की तवक्को ही नहीं है, और वो ज़ाहिर है एक बार नहीं कहेगा। आप जब इस नहज के ऊपर पहुंचते हैं तो आप एक लंबा चौड़ा सफर करके आते हैं, आप बहुत कुछ कहते हैं। अब उन्होंने कहा है काजी फायज ईसा साहब को कि आप मेरे से रेलिवेंट जितने केसेस हैं, इमरान खान ने कहा कि मेरे तमाम केसेस से आप खुद को अलहदा कर लें, और ये तहरीरी तौर पे कहा। और क्यों कहा है? उन्होंने कहा जी जो माजी के फैसले हैं उनको देखते हुए या उनके ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए उन्होंने कहा है कि आप मेहरबानी करें, आप अपने आप को इससे अलग करें। ये जो आप जानते हैं कि नैब तरमीम केस है जिसके अंदर इमरान खान वीडियो लिंक के ऊपर भी पेश हुए थे, उस केस के अंदर ही था। अगर आपको याद हो उसके अंदर इमरान खान ने बेंच के सामने कहा था काजी साहब आपके सामने हमारा बल्ले के निशान वाली नजर सानी पड़ी हुई, आपने अभी तक उसको नहीं लगाया। काजी साहब आपके सामने 8 फरवरी का केस लगा हुआ, आपने लगाया। अगर आपको याद हो तो फुल कोर्ट के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुतफरिक दरखास्त भी दायर की थी, उनका 8 फरवरी का मामला भी टेकअप कर लें, बल्ले के निशान वाला भी कर लें, लेकिन अदालत ने उस चीज को किसी तरीके से भी नहीं किया। तो अब जब दरखास्त आ गई है तो अब मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर आपने देखा होगा जब वो केस आया था फौजी अदालतों वाला, तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ऊपर आ गया अदम एतमाद आ गया या एतराज आ गया दूसरे लफ्जों में। तो मंसूर अली शाह साहब ने किसी को ये नहीं कहा या किसी को नहीं पूछा कि तुम्हें मेरे ऊपर एतमाद नहीं है या बाकी, उन्होंने बड़े ग्रेस के साथ अपने आप को उससे अलग कर लिया। अब सवाल ये होगा जब मुल्क की मकबूल तरीन पार्टी का एक शख्स आपसे ये कह रहा है कि आप जनाब केसेस से अपने आप को अलग कर लें, तो उन्होंने कहा कि अब इस हवाले से उन्होंने फिर साथ ही वो हवाला दिया है। कौन सा हवाला दिया है? आपको याद होगा 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इस हवाले से ये कहा था कि अनबायस और इम्पार्शलिटी को देखते हुए काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो इमरान खान के केसेस को नहीं सुनेंगे। ये जस्टिस गुलजार के दौर का वाकया है। तो अब अगर वो ऑलरेडी इन प्लेस है, यानी वो फैसला अपनी जगह पे मौजूद है, उस फैसले को खत्म नहीं किया गया, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े वैलिड ग्राउंड्स के ऊपर ये किया है और अपनी ही सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच को उन्होंने काजी फायज ईसा साहब के सामने रख दिया। अब 2 ही सूरतें हैं, काजी फायज ईसा साहब जो है 5 रुकनी लार्जर बेंच के फैसले को खत्म कर दें
دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ان کیسز سے الگ کر لے. اب جب آپ کے اوپر ایک فریق عدم اعتماد کر چکا ہو تو کیا آپ ان کے کیسز کو سنیں گے, آپ کیا میسج کنوے کریں گے, آپ کیا جواب دیں گے؟ یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ قسم کا جو معاملہ ہے وہ میرا خیال ہے اب قاضی صاحب ایک بالکل کمپلیکس قسم کی جو سچویشن ہے اس میں ہمیں پھنستے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اب اس میں سے کیا ہوتا ہے یہ ایک دیکھنے والی بات ہوگی. اچھا یہ تو ہو گیا ایک والا معاملہ. دوسرا اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. آپ جانتے ہیں کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ نشانے کے اوپر ہیں اور طارق محمود جہانگیری صاحب کو یہاں پہ برداشت نہیں کیا جا رہا. تو اب ایک بار پھر ایک وہ کردار ہم نے ماضی میں دیکھا ہے, میاں داؤد جو ہے وہ 2 ججز کے حوالے سے پہلے اس کو متحرک ہوا کیا گیا یا کیا معاملہ ہے. میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اس شخص کی ریپیوٹ یہ ہے کہ وہ ایک کسی کا ٹاؤٹ ہے. میں اس کی ایک ازمپشن بتا رہا ہوں جو عام طور پہ مارکیٹ کے اندر چمگوئیاں ہوتی ہیں, باتیں ہوتی ہیں, وہ کس کا ٹاؤٹ ہے یہ آپ نے بتانا ہے. 2 ججز, جسٹس اعجاز الاحسن فائنسٹ جج, کانسٹیٹیوشن کو باقی معاملات کو آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں. دیکھیں فیصلہ کسی کا بھی ہو, یعنی آپ مجھے کہیں نا کہ آپ موسم کو ایلیبوریٹ کرو تو میں مختلف طریقے سے بتاؤں گا. میں کہوں گا جی بادل بنے ہوئے, آپ ہو سکتا ہے میں یہ کہوں کہ باہر دھوپ نہیں ہے, میں کہوں کہ ٹھیک ہے مناسب موسم ہے. میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرے مختلف اینگلز ہو سکتے ہیں جس سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے. آپ کو یہ بات پسند ہے, آپ یہ کہو بادل ہے, آپ یہ کہو کہ گرمی نہیں ہے, یہ مختلف باتیں. تو یہ انٹرپریٹیشنز ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں. لیکن ایک فائنسٹ جج کو جس پورے طریقے سے سسٹم سے آؤٹ کیا گیا کسی کی خواہش کے اوپر, یہ سب باتیں جانتے ہیں. اعجاز الاحسن صاحب ایسے ہوتے نہیں کہ سو کے اٹھے ہیں اور وہ اٹھ کے چلے گئے ہیں اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا. میں نہیں ان ڈیٹیلز میں جانا چاہتا, مجھے بہت ساری ڈیٹیلز کا پتہ ہے کہ وہ کب ایون اسپتال میں زیر علاج رہے لاہور میں. میرے پاس وہ خبر ہے, مجھے اس بات کا علم ہے, لیکن چونکہ اب یہ بات ماضی کی چلی گئی. پھر ہم نے جس طرح جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے معاملے میں دیکھا کہ جسٹس مظاہر نقوی کو جس طرح سپیڈی طریقے سے یہی ٹیکنیکلٹیز تھی نا جس کی بنیاد کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو تھے وہ خود اپنے ریفرنس سے انہوں نے اپنے آپ کو سیو کیا, لیکن مظاہر نقوی صاحب کی باری ان کا انصاف بالکل ڈفرینٹ تھا. اور اب آپ کے خلاف عوریہ مقبول جان کا ریفرنس ہے, آپ اس کو سماعت کے لیے کیوں نہیں مقرر کر رہے, آپ اس کو کیوں نہیں کر رہے, یہ بہت ساری باتیں ہیں. تو اب میاں داؤد جو ہے ایک بار پھر اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچا ہے اور اس نے جسٹس جو طارق محمود جہانگیری ہیں ان کے حوالے سے ایک درخواست دائر کی ہے. اور یہ جو شخص ہے ظاہر یہ ایک پرانا ہے. اس سلسلے میں اس نے کیا کہا, اب چونکہ اس پورے کا پورا جو پراپوگینڈا ہے وہ ہو رہا ہے جعلی ڈگری کی بنیاد کے اوپر. جی وہ طارق محمود جہانگیری صاحب کی جعلی ڈگری ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر ان کی ڈگری جعلی ہے تو بھائی آپ نے ان کو اٹارنی جنرل, ڈپٹی اٹارنی جنرل یا وہ اس وقت اسسٹنٹ اٹارنی جنرل تھے, آپ نے کیسے لگایا؟ مسلم لیگ نون نے ان کو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کیسے لگایا؟ چلے میں اس بات کو بھی چھوڑ دیتا ہوں. جب آپ نے ایک ہائی کورٹ کے جج کے طور پہ ان کو اپوائنٹ کیا تو آپ نے ان کو کیسے اپوائنٹ کیا؟ کیا آپ نے ان کی ڈگری کی ویریفیکیشن نہیں کی تھی یا یہ بات آپ کو ابھی یاد آئی؟ تو اب انہوں نے کیا کیا ہے, اب انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہی ایک درخواست دائر کی اور کہا جی جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں, ان کی تعلیمی اسناد کی تصدیق تک ان کو کام سے روک دیا جائے. اور درخواست گزار نے کہا جی جسٹس طارق محمود جہانگیری کو بلا کر پوچھا جائے کہ کس اتھارٹی کے تحت آپ جعلی اسناد کے ساتھ بطور جج کام کر رہے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ اگر تو ان جعلی ڈگری ہے یا اصلی ڈگری ہے ان کی ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی تصدیق ہونے تک کام روکا جائے, تو اگر ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی تو آپ ان کے خلاف یہ پورے کا پورا پراپوگنڈا کیسے لے کے آئے ہیں؟ اور پھر آپ نے اگر یہ کہہ رہے ہیں جی جعلی ڈگری تک وہ کام کس طرح کر رہے ہیں تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے آپ تو آلریڈی ججمنٹ دے رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس کیا اختیار ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنی ہی عدالت کے جج کے خلاف جو سنے. اب سوال صرف یہ پیدا ہوتا ہے یہ کیوں کیا گیا ہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ جائیں سپریم جوڈیشل کونسل میں, اور کل جو جسٹس عامر فاروق ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ شکایت کا فورم موجود ہے سپریم جوڈیشل کونسل, ہمیں کسی سے کوئی اعتراض نہیں ہے. اور رہی بات کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو اپنا ادارہ جاتی رسپانس دے دیا ہے, انہوں نے تو بتا دیا ہے. اگر آپ کو پتا ہو تو انہوں نے ایک 7 رکنی بینچ بنایا ہے جس میں صرف جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نہیں تھے, اور انہوں نے بتایا ہے جس میں انہوں نے ایون نوٹسز جاری کیے ہیں غریدہ فاروقی کو, عمار سولنگی کو, حسن ایوب کو اور باقی کوئی 7 ٹویٹر اکاؤنٹس ہے جہاں سے کیمپین ہوئی ہے. اس کے ساتھ انہوں نے ڈی جی ایف آئی اے کو دے دیا ہے, پی ٹی اے کو دے دیا ہے, پیمرا کو نوٹس دے دیا. یہ سارے کے سارے معاملات ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اچھا اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے. اس کا صرف ایک مقصد ہے اور وہ یہ ہے کہ ججز کے اوپر اور طارق محمود جہانگیری صاحب کے اوپر دباؤ ڈالنا, کیونکہ طارق محمود جہانگیری صاحب آج بھی اسلام آباد کے حلقوں کے کیسز سن رہے ہیں, تو ان کیسز کے حوالے سے دباؤ ڈالنا. اور دوسرا یہ سارے کے سارے اب انہوں نے دیکھا کہ چلیں ہم نے ایک اور طریقے سے کیمپین لانچ کی, تو وہ کیمپین سٹرائک بیک کی ہے ان ججز نے, بجائے اس کے کہ وہ نیچے جاتے دبتے خوف زدہ ہو جاتے, اور ان کا نہیں. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب مجھے یہ پتہ چل جائے
کہ میرے پاس سروائیول کی کوئی وجہ نہیں ہے یا میں سروائیو نہیں کر پاؤں گا، تو پھر میں کیا کروں گا؟ پھر میں گریسفلی لڑنے کی کوشش کروں گا. میں چاہوں گا کم از کم یہ ہو کہ میں نے ریزسٹ کیا ہے، میں لڑاؤں. یہ نہیں ہو سکتا کہ پھر آپ اس طریقے سے سارا کچھ کریں اور آپ کو اس طرح سے اگنور کر دیا جائے. تو ججز فی الحال اسی موڈ میں دکھائی دے رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.